Cavallo! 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 Salve Cavallo! Cavallo! ٹکر میں نوجوان پر حملہ کرنا بند کر، جوانوں پر حملہ کرنا بند کر، انقلاب زندہ باد، دنیا کے مزدور کسانوں، دنیا کے مزدور کسانوں، ارے لاٹھی گولی تیل سائیں گے دھرتی کو آ جاتا، لاٹھی گولی تیل سائیں گے، انقلاب زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، یہ تو ہے انگرائی ہے، ابھی تو یہ اگرائی ہے، انقلاب زندہ باد، جان سے پیاری، پیاری پیاری، اے حق ہماری، آزاد دیش میں ہم لے کے رہیں گے، سامنت واد سے، ارے منو واد سے، آتنک واد سے، ارے بھید بھاؤ سے، ارے غریبی سے، ارے بھکماری سے، سامنت واد سے، ارے جات پات سے، ارے اونچ نیچ سے ہم لے کے رہیں گے، ارے مہیلا مانگے، ارے بچہ مانگے، ارے ودیارتھی مانگے، ارے شکشک مانگے، کرمچاری مانگے، ہم لے کے رہیں گے، ہم لے کے رہیں گے، سن لے مودی، ارے سن لے شاہ، ہم لے کے رہیں گے، تم ڈنڈے مارو، تم گولی مارو، جیل میں ڈالو، آواز سنا، ارے غریبوں والی، ارے سن لے مودی، شرم کر لے، این آر سی سے، سی اے اے سے، این آر پی سے، ارے بسمل والی، ارے شفاق والی، ہم لے کے رہیں گے، تم ڈنڈے مارو، تم جیل میں ڈالو، چاہے کچھ بھی کر لو، ہم لے کے رہیں گے، آزاد دیش میں، ارے بسمل والی، آزاد دیش میں، جان سے پیاری، پیاری پیاری، ارے بسمل والی، اشفاق والی، ہم لے کے رہیں گے، آزادی، گاندھی والی، آزادی والی، باپو والی، آزادی، امبیڈکر والی، آزادی، لے کے رہیں گے، آزادی، جے این یو والے، آزادی، جامعہ والے، آزادی، چھاتر والے، آزادی، چاچی والے، آزادی، کسان والے، آزادی، بوا والی، آزادی، لے کے رہیں گے، آزادی، زور سے بولو، آزادی، آواز نہ آئی، آزادی، مل کر بولو، آزادی، لے کے رہیں گے، آزادی، زور سے بولو، آزادی، ہم بھی بولے، آزادی، تم بھی بولو، آزادی، لے کے رہیں گے، آزادی، اور بولو، آزادی، زور سے بولو، آزادی، جات واد سے، آزادی، جاتی واد سے، آزادی، منو واد سے، آزادی، سامنت واد سے، آزادی، لے کے رہیں گے، آزادی، کلام والے، آزادی، باپو والے، آزادی، سبھاش والے، آزادی، اشفاق والے، آزادی، رام پرساد والے، آزادی، لے کے رہیں گے، آزادی، چھاتر مانگے، آزادی، چھاترا مانگے، آزادی، ارے بوا مانگے، آزادی، ارے چاچا مانگے، آزادی، چاچی مانگے، آزادی، ارے مہیلا بولے، آزادی، بہنا بولے، آزادی، ارے کسان بولے، آزادی، ارے کارکرتا بولے، آزادی، ہم بھی بولے، آزادی، تم بھی بولو، آزادی، ارے مل کر بولو، آزادی، لے کر رہے، آزادی، ارے پیاری پیاری، آزادی،
چالیس والی آزادی، پچاس والی آزادی لے کے رہیں گے آزادی، سمبیدھان والی آزادی، بچار والی آزادی، میڈیا والی آزادی، بچار والی آزادی، میڈیا والی آزادی، لے کر کے رہیں گے آزادی، انگریز والی آزادی لے کے رہیں گے آزادی، تم بھی بولو آزادی، ارے تو ہم بھی بولے آزادی، مل کر بولو آزادی، لے کے رہیں گے آزادی، بہنا بولے آزادی، بھیا بولے آزادی، ارے چھاتر بولے آزادی، نوجوان بولے آزادی، کسان بولے آزادی، لے کے رہیں گے آزادی।